بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم تمام دوستوں کو یوٹیوب ارننگ کورس کے لیسن نمبر 13 میں ویلکم۔ میرا نام شعیب ہے، آپ دیکھ رہے ہیں ٹیکنیکل گلگتی یوٹیوب چینل۔ اس ویڈیو میں ہم سیکھنے والے ہیں کہ موبائل سے اپنے یوٹیوب چینل پہ ویڈیوز کیسے اپلوڈ کریں، پھر ان ویڈیوز کے ٹائٹل کے لیے کی ورڈ ریسرچ کیسے کریں، اور اس کے ساتھ ویڈیو کے اینڈ میں میں آپ کو ایک ایپ کے بارے میں بھی بتاؤں گا جو کہ آپ نے اپنے موبائل پہ انسٹال کرنا ہے اگر آپ موبائل سے یوٹیوب چینل پہ کام کر رہے ہیں، ٹھیک ہے نا۔ تو ویڈیو کو اینڈ تک دیکھ کے آپ نے یہ تمام چیزیں اچھی طرح سمجھ لینے ہیں۔ تو سٹارٹ کرتے ہیں دوستو۔ سب سے پہلے تو یہ کہ آپ موبائل پہ یوٹیوب چینل پہ ویڈیوز اپلوڈ کر سکتے ہیں یوٹیوب کی اس ایپ سے، ٹھیک ہے نا۔ تو پہلے تو آپ کے پاس یہ یوٹیوب کی اپنی ایپ ہو، پھر میں آپ کو دکھا دیتا ہوں یہاں چینل جو کہ میں نے کریٹ کیا ہے آپ کو یہ کورس سمجھانے کے لیے، ٹھیک ہے۔ یہ دیکھ سکتے ہیں نارتھ نیوز کے نام سے یہ میں نے چینل کریٹ کر رکھا ہے۔ اب اس چینل پہ ہوم پیج یہ ہے جہاں پہ کوئی بھی ویڈیو نظر نہیں آ رہی ہے، ویڈیوز میں بھی کوئی بھی ویڈیو نہیں ہے، میں نے ابھی تک ایک بھی ویڈیو اپلوڈ نہیں کیا ہے۔ اس کے علاوہ یہاں پہ پلے لسٹ بھی کوئی نہیں ہے، اور اباؤٹ میں یہ کچھ ڈسکرپشن لکھا ہے اپنے چینل کے بارے میں، ساتھ میں یہ لنکس بھی نظر آ رہے ہیں جو کہ میں نے پچھلی ایک ویڈیو میں بتایا ہے کہ لنکس کیسے ایڈ کرنے، ٹھیک ہے۔ اب یہاں سے ویڈیو اپلوڈ کرنے کے لیے جائیں گے یہاں ویڈیوز پہ، ٹھیک ہے۔ پہلے بار ویڈیو اپلوڈ کرتے وقت یہاں پہ یہ کریٹ کا آپشن بھی نظر آ رہا ہے، ویسے آپ نے اس کے بعد جب بھی آپ ویڈیو اپلوڈ کریں گے تو نیچے جو ایک پلس کا آئیکن نظر آ رہا ہے اس کے اوپر کلک کرنا ہے اور اپلوڈ اے ویڈیو پہ کلک کرنا ہے، پھر اس ویڈیو کو سلیکٹ کرنا ہے جس کو آپ اپلوڈ کرنا چاہ رہے ہیں۔ جیسے کہ یہ ویڈیو پچھلی ویڈیو میں میں نے کریٹ کر کے آپ کو دکھایا، ٹھیک ہے۔ یہ ویڈیو ہے جو کہ میں نے ایڈٹ کر کے پورا پروسیس آپ کو بتایا کہ آپ نے موبائل پہ ویڈیو کیسے کریٹ کرنی ہے پچھلی ویڈیو میں۔ اب ویڈیو یہاں پہ سلیکٹ ہو گئی ہے، اور اس میں پہلی بات جو سمجھنے کی ہے وہ یہ کہ ٹائٹل ایڈ کرنا کتنا ضروری ہے اور ٹائٹل کیسے ایڈ کریں، ٹھیک ہے۔ پہلا آپشن یہاں پہ دیکھ سکتے ہیں ٹائٹل ایڈ کرنے کا، تو یہ کیوں ضروری ہے؟ اگر آپ یہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں اور آپ یوٹیوب بھی یوز کر رہے ہیں تو اس کا مطلب یہ کہ آپ یوٹیوب پہ ویڈیوز بھی سرچ کرتے ہوں گے۔ اب یوٹیوب میں کچھ بھی آپ سرچ کرتے ہیں اس کے مطابق ڈفرینٹ ویڈیوز آپ کے سامنے آ جاتے ہیں، مختلف ویڈیوز آپ کے سامنے آ جاتے ہیں۔ وہ جو ویڈیوز آپ کے سامنے آپ کی اسکرین پہ شو ہوتے ہیں وہ اس لیے آپ کے سامنے آتے ہیں کہ آپ نے اس کی ورڈ کو، اس ٹائٹل کو یوٹیوب پہ سرچ کیا ہے۔ تو یہ جو ٹائٹل یہاں پہ ایڈ کرنا ہوتا ہے اس کے سامنے آپشنل لکھا ہوا ہے، لیکن یہ ایسے ہی لکھا ہوا ہے۔ اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ٹائٹل کے بغیر بھی کام چل جاتا ہے، تو ٹائٹل کے بغیر یوٹیوبر کا کام نہیں چلتا، یہ بات آپ نے اپنے مائنڈ پہ رکھنا ہے۔ اور ٹائٹل باقاعدہ آپ نے ریسرچ کر کے پھر ایڈ کرنا ہے۔ کی ورڈ ریسرچ کرنے کے بہت زیادہ طریقے ہیں، ٹھیک ہے۔ جیسے کہ آپ اس کے لیے گوگل کروم پہ ایکسٹینشنز یوز کر سکتے ہیں، جیسے ٹیوب بڑی ایک ایکسٹینشن ہے، وڈ آئی کیو ایک ایکسٹینشن ہے۔ تو اب میں آپ کو دو طریقے بتاؤں گا، دو جو کہ سب سے آسان طریقے ہیں جن کے ذریعے سے آپ موبائل پہ اپنی ویڈیو کے لیے فری میں کی ورڈ ریسرچ کر سکتے ہو۔ آگے جا کے کسی ویڈیو میں کمپلیٹ ڈیٹیل سے اس کے لیے ایک الگ سی ویڈیو بناؤں گا جس پہ کافی سارے طریقے آپ کو بتاؤں گا کی ورڈ ریسرچ کرنے کے، لیکن فی الحال میں آپ کو دو طریقے بتاؤں گا، ٹھیک ہے نا۔ اس کے لیے جائیں گے یہاں گوگل کروم کی اس ایپ پہ، یہاں سے میں گوگل کروم کی اس ایپ کو اوپن کر رہا ہوں۔ اس پہ ایک اور بات آپ یاد رکھیں، کبھی آپ نے نہیں بھولنا ہے، وہ یہ کہ جس طرح پہلی ویڈیو میں میں نے بتایا تھا اس کورس کی پہلی ویڈیو میں کہ جو نیم آپ اپنے یوٹیوب چینل کے لیے رکھتے ہیں وہ آپ نے کبھی چینج نہیں کرنا ہے۔ بالکل اسی طرح جو ویڈیوز پہ آپ سٹارٹ پہ ٹائٹل ایڈ کرتے ہیں، جب آپ ویڈیو کو پہلی بار اپلوڈ کر رہے ہوں اس ٹائم پہ جو ٹائٹل آپ ایڈ کرتے ہیں اس کو بھی آپ نے چینج نہیں کرنا ہے۔ یہ اس لیے ضروری ہے، آپ سادہ الفاظ پہ سمجھیں کہ جو ٹائٹل آپ سٹارٹ پہ ویڈیو اپلوڈ کرتے ہوئے ایڈ کرتے ہیں وہ یوٹیوب پہ اپنی جگہ پکڑ لیتا ہے، ٹھیک ہے۔ اور اس کے ذریعے سے اگر پہلی بار وہ سرچ پہ نہیں آتا تو دھیرے دھیرے بعد میں بھی وہ ویڈیوز سرچ میں آ جاتی ہیں۔ جوں جوں لوگ اس پہ ویڈیو واچ کرنے لگ جائیں گے تو وہ دھیرے دھیرے خود بخود ویڈیو سرچ پہ آ جاتی ہے، ٹھیک ہے۔ اس لیے جو ٹائٹل آپ پہلی بار رکھتے ہیں وہ آپ چینج نہ کریں، اس سے پھر ویڈیوز رینک نہیں ہوتے، سرچ پہ نہیں آتے، تو ٹائٹلز آپ نے چینج نہیں کرنے۔ اب جو دو طریقے میں آپ کو بتانے والا ہوں کی ورڈ ریسرچ کرنے کے، اس میں سے پہلا طریقہ یہ ہے کہ یوٹیوب خود آپ کو سجیسٹ کرتا ہے کہ آپ یہ ٹائٹل اپنی ویڈیوز پہ لگا سکتے ہو۔ اب یوٹیوب آپ کو کس طرح سجیسٹ کرتا ہے؟ جب بھی آپ یوٹیوب پہ کچھ سرچ کر رہے ہو، جیسے کہ یہاں سے جو ویڈیو میں نے کریٹ کیا ہے اس کے مطابق میں یہاں پہ کی ورڈ ریسرچ کروں گا، اب پاکستان ان 2030 جو پریڈکشن ہے گوگل کی طرف سے
उस टॉपिक पे मैंने एक वीडियो बनाया है, तो उसके मुताबिक मैं यहाँ पे कीवर्ड रिसर्च करके बताऊंगा। सेम इसी प्रोसेस से आप अपनी जो वीडियो है, जो जिस टॉपिक पे आपने वीडियो क्रिएट किया है, उसके लिए आपने कीवर्ड रिसर्च करनी है कि लोग क्या लिख के ये सर्च करते हैं, उसके मुताबिक आपने टाइटल बनाना है। पाकिस्तान इन 2030 ये मैंने यहाँ पे ऐड कर दिया। अब देखिए यहाँ पे लिस्ट आ गई, इससे रिलेटेड ये सर्चेस होते हैं यूट्यूब पे। पहला ही सर्च देखिए, पाकिस्तान इन 2030 गूगल रिपोर्ट, ये सर्च सबसे ज़्यादा होता है। फिर बाय आवर वाइंस, किसी ने ये वीडियो बनाई होगी। फिर बाय गूगल, ये भी सर्च होता है। इकोनॉमी इन 2030, तो ये देखें जी, ये काफ़ी सारे सजेशंस आ गए यूट्यूब के तरफ से, मतलब ये कि ये लिख के लोग सर्च कर रहे हैं। अब इसी से सेम ही दूसरा कीवर्ड बनता है, दूसरा टाइटल बनता है कि फ्यूचर ऑफ पाकिस्तान, ठीक है। अब ये देखते हैं कि इस टाइटल के साथ किस टाइप के सर्चेस होते हैं। फ्यूचर ऑफ पाकिस्तान, ये भी उसी वीडियो के साथ रिलेट करता है, तो इसलिए मैं यहाँ पे सर्च कर रहा हूँ। अब इससे रिलेटेड ये देखें जी, फ्यूचर ऑफ पाकिस्तान प्रेडिक्शंस, फ्यूचर ऑफ पाकिस्तान इकॉनमी बाय डॉक्टर इसरार अहमद 2050 में 2025, ये इस टाइप के सर्चेस हैं जो कि यूट्यूब पे होते हैं, ये कीवर्ड्स हैं, ठीक है। एक और ट्रिक मैं आपको यहाँ समझा देता हूँ, सिखा देता हूँ, वो ये कि अब देखें, ये टाइटल मैंने ऐड किया है, यहाँ स्टार्ट पर आएंगे यानी टाइटल के स्टार्ट पे, और यहाँ पे एक अंडरस्कोर लगाना है और उसके साथ स्पेस देना है। फिर क्या होगा कि ये जो टाइटल है उससे पहले लोग क्या लिख के ये सर्च करते हैं, ये देखिए फ्यूचर ऑफ पाकिस्तान बाद में आएगा, पहले लोग क्या सर्च करते हैं, अल्टरनेट फ्यूचर ऑफ पाकिस्तान, डॉक्टर इसरार अहमद फ्यूचर ऑफ पाकिस्तान, सीपैक फ्यूचर ऑफ पाकिस्तान, व्हाट विल बी द फ्यूचर ऑफ पाकिस्तान, इन कीवर्ड्स के साथ यूट्यूब पर सर्च करते हैं, ठीक है। अब टाइटल्स दो किस्म के होते हैं, एक जो शॉर्ट टेल होते हैं जो कि बड़े यूट्यूबर्स यूज़ करते हैं, ठीक है, जिनके चैनल्स पे बहुत ज़्यादा व्यूज़ आए, उनके लिए बड़े टाइटल्स शॉर्ट टाइटल ऐड करने में कोई इशू नहीं है। न्यू यूट्यूबर के लिए ये बेहतर रहता है कि वो अपने टाइटल को लॉन्ग टेल टाइटल रखें। अब लॉन्ग टेल टाइटल आप कैसे बनाएंगे, उसके लिए आप मज़ीद कुछ वर्ड्स लिखेंगे जो कि आपको लगता है कि लोग इस टॉपिक पर ये कीवर्ड लिख के सर्च करेंगे, तो वो फिर उसके मुताबिक आपको सजेशंस आएंगे। जैसे कि मैं यहाँ पे ये इन लिख रहा हूँ, तो ये देखें उसके मुताबिक ये टाइटल चेंज हो गए, इन उर्दू यहाँ पे आया है, इन 2020 आया है, इसके बदले में आप 2030 यहाँ पे लिख सकते हैं, फिर 2025 और इस तरह जो बाकी टाइटल्स यहाँ पे ऐड हुए हैं। अब ये टाइटल मैं यहाँ पर सेलेक्ट कर रहा हूँ कि फ्यूचर ऑफ पाकिस्तान इन 2030 इन उर्दू, ठीक है, ये टाइटल मैंने यहाँ पे सिलेक्ट किया। फिर इससे आगे कुछ और लिखेंगे, ठीक है, तो ये पहला तरीका है। सेम इसी तरह दूसरा तरीका ये है कीवर्ड रिसर्च करने का फ्री में, कि आप यहीं से गूगल क्रोम से, गूगल से आपने सर्च करना है कीवर्ड टूल, ये लिख के आप सर्च करेंगे तो आपके सामने ये वेबसाइट आएगा keywordtool.io, ठीक है। इस वेबसाइट पर आपने आना है और इस वेबसाइट में आपने पहला काम जो करना है वो ये कि आपने यहाँ ऊपर गूगल लिखा हुआ है, इसको चेंज करके यहाँ पे आपने यूट्यूब सेलेक्ट करना है। अब यहाँ यूट्यूब के मुताबिक आपको कीवर्ड सजेशंस आएंगे, ठीक है। दूसरा काम जो आपने करना है वो ये कि अपनी कंट्री लोकेशन, अगर पाकिस्तान के बजाय कोई और कंट्री है तो फिर आपने चेंज करके पाकिस्तान यहाँ पर लोकेशन सेट करना है। फिर ये जो खाली जगह है, टाइप योर कीवर्ड, इस पर आपने वो कीवर्ड ऐड करना है जिससे रिलेटेड आप अपने वीडियो के लिए सजेशंस लेना चाहते हैं। जैसे कि मैं यहाँ सर्च करूँ फिर से वही टाइटल्स, पाकिस्तान इन 2030, और यहाँ पे मैं सर्च करूँ तो उसके मुताबिक यहाँ पे सजेशंस आएंगे, ठीक है। इंडिया चाइना पाकिस्तान इन 2030 और पाकिस्तान इकॉनमी 2030, इंडिया पाकिस्तान इन 2030, गूगल रिपोर्ट। तो ये दो तरीके हैं जिनसे आप अपने टाइटल के लिए कीवर्ड रिसर्च कर सकते हैं। और भी बहुत ज़्यादा तरीके हैं, जैसे कि पहले मैंने आपको बताया कि इनके बारे में एक अलग से वीडियो बनाऊंगा कि आपने अपने YouTube वीडियो टाइटल के लिए कीवर्ड रिसर्च कैसे करनी है। तो अब जो कीवर्ड सजेशंस हमें मिले हैं उसके मुताबिक एक टाइटल ऐड करके ये वीडियो मैं अपलोड करूँगा, ठीक है। उसके लिए दोबारा जाएंगे यहाँ यूट्यूब की ऐप पर, और फिर से मैं आपको बता देता हूँ कि आपने यहाँ प्लस के आइकन पर क्लिक करना है, अपलोड वीडियो पर क्लिक करना है और उस वीडियो को यहाँ सेलेक्ट करना है जिसको अपलोड करना चाहते हैं। कीवर्ड रिसर्च मैंने की है जिससे मुझे आइडिया मिल गया
کہ یہ جو ٹاپک ہے اس پہ کن کی ورڈس کے ساتھ سرچ کرتے ہیں. تو اس کے مطابق میں یہاں پہ ایک کی ورڈ ایڈ کروں گا, جیسے کہ میں ایڈ کر دوں فیوچر آف پاکستان ان 2030 بائی گوگل رپورٹ. ٹھیک ہے, یہ یہاں پہ ایڈ کر دیا. اگر آپ اپنی ویڈیو پہ یہ اردو کا ورڈ یوز کرتے ہیں, جیسے کہ کچھ ویڈیوز ہوتے ہیں جو کہ انگلش پہ بہت زیادہ ہوتے ہیں, اردو میں کسی نے وہ ویڈیو نہیں بنائی ہوتی ہے, اس میں اپنے ٹائٹل پہ یہ اردو ورڈ ضرور ایڈ کریں, جیسے کہ میں نے یہاں پہ ایڈ کر دیا ہے. اس کے علاوہ اگر آپ یہاں پہ اپنے چینل نیم ایڈ کرتے ہیں, اپنے کچھ ویڈیوز پہ چینل نیم بھی ضرور ایڈ کریں, اس سے آپ کا چینل سرچ میں آئے گا. ہر ویڈیو میں ایڈ کرنا ضروری نہیں ہے, کچھ ویڈیوز پہ آپ ضرور ایڈ کریں. ٹھیک ہے, اسی طرح آپ نے ٹائٹل پہ اگر آپ چاہیں تو نیم بھی ایڈ کر سکتے ہیں. اب یہ ٹائٹل میں نے یہاں پہ ایڈ کر دیا ہے. اس کے بعد آپ نے جو کام کرنا ہے وہ یہ کہ ویڈیو کو آپ نے یہاں سے ان لسٹڈ پہ رکھنا ہے. ان لسٹڈ پہ ویڈیو صرف آپ دیکھ سکتے ہیں, کوئی اور نہیں دیکھ سکتا. لیکن اگر آپ ویڈیو کو ڈائریکٹ پبلک کرتے ہیں تو کوئی بھی ویڈیو دیکھ سکتا ہے. ٹھیک ہے, اس لیے پہلے آپ ان لسٹڈ پہ رکھیں, اور باقی کچھ سیٹنگز کرنے ہوتے ہیں جس کے لیے کوئی اور ایپ یوز کرنی ہوتی ہے, تو وہ آپ سیٹنگز کر کے پھر آپ پبلک کریں گے. ٹھیک ہے نا, اس کے علاوہ یہ آپشن ہے لوکیشن کا, اگر آپ چاہیں تو یہاں لوکیشن بھی ایڈ کر سکتے ہیں. اس سے بھی تھوڑی بہت مدد مل جاتی ہے, کیونکہ کچھ لوگ لوکیشن کے مطابق بھی ویڈیوز دیکھ رہے ہوتے ہیں, تو اس سے بھی کچھ مدد مل جاتی ہے آپ کو زیادہ ویوز لینے کے لیے. تو یہ سیٹنگز آپ نے یہاں پہ کرنا ہے. یاد رکھیں کہ آپ نے اس کو ان لسٹڈ پہ رکھ کے اپلوڈ کرنا ہے. اب اپلوڈ کرنے کے لیے ٹاپ میں آپ کو نیکسٹ لکھا ہوا نظر آ رہا ہے, اس پہ کلک کریں گے, اور یہاں پھر آپ کو دو آپشنس نظر آ رہے ہیں, ایک یہ آپشن ہے اور دوسرا یہ آپشن ہے. ٹھیک ہے, پہلا جو آپشن ہے وہ یہ ہے کہ آپ جو ویڈیو کریٹ کر رہے ہیں وہ بچوں کے لیے ہے یا پھر بڑوں کے لیے. آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ یوٹیوب کڈس الگ سے ایپ ہے جو کہ صرف بچوں کے لیے. اگر آپ اس سے سلیکٹ کرتے ہیں یوٹیوب ویڈیو فار کڈس, اگر آپ نے بچوں کے لیے بنائی ہے تو اس آپشن کو آپ سلیکٹ کریں گے, جس کے بعد یوٹیوب کے بچوں کی جو ایپ ہے اس میں یہ ویڈیو نظر آ جائے گی. ٹھیک ہے, اگر آپ نیٹ میڈ فار کڈس کریں گے تو جو بچوں کے لیے ایپ بنائی گئی ہے اس پہ یہ ویڈیو نظر نہیں آئے گی. ٹھیک ہے, تو آپ ظاہر ہے زیادہ تر لوگ بچوں کے لیے ویڈیوز نہیں بنا رہے ہوتے, بڑوں کے لیے بنا رہے ہوتے ہیں, تو نیٹ میڈ فار کڈس کے اس آپشن کو آپ نے یہاں سے سلیکٹ کر لینا ہے. ٹھیک ہے, یہ آپ نے آپشن یہاں پہ سلیکٹ کیا. نیچے جو ہے وہ بائی ڈیفالٹ یہ سیٹنگ پہلے سے ہوئی ہوتی ہے, اس کے ساتھ آپ نے چھیڑنا نہیں ہے. آپ کے نالج کے لیے یہ آپشن اس لیے ہے کیونکہ کچھ ایسے ٹاپکس ہوتے ہیں جو کہ 18 سال کی ایج سے کم جو عمر والے ہیں ان کو نہیں دکھانا ہوتا ہے, جیسے کہ ہیلتھ سے ریلیٹڈ کچھ ٹاپکس ہوتے ہیں. وہ جو ویڈیوز بناتے ہیں ان کی یہ کوشش رہتی ہے کہ 18 سال سے بڑی عمر کے لوگ دیکھیں. تو یہ جو آپشن ہے نو ڈونٹ ریسٹرکٹ مائی ویڈیو ٹو ویورس, اسی کو آپ نے اس آپشن کو اسی طرح رہنے دینا ہے, جس کے بعد یہ 18 سال سے کم ان کو بھی ویڈیو نظر آئے گی, بڑوں کو بھی نظر آئے گی. ٹھیک ہے, زیادہ تر چانسز ہے کہ آپ اسی ویڈیوز نہیں بناتے ہوں گے, تو آپ نے اس کے ساتھ چھیڑنا نہیں ہے, اس کو اسی طرح ہی رہنے دینا ہے. ٹھیک ہے نا, اچھا جی, یہ دونوں سیٹنگز بھی کرنے کے بعد اوپر اپلوڈ لکھا ہوا نظر آ رہا ہے, اس پہ کلک کریں گے تو پھر آپ کی ویڈیو آپ کے چینل پہ اپلوڈ ہونا سٹارٹ ہو جائے گی. ٹھیک ہے, یہ دیکھیں جی, یہ ویڈیو یہاں پہ اپلوڈ ہو رہی ہے. ویڈیو اپلوڈ ہوتے ہوئے یہاں پہ پرسنٹیج بھی نظر آتی ہے کہ اتنے پرسنٹ ویڈیو اپلوڈ ہو گئی ہے, اور جتنا ٹائم رہتا ہے, جتنی ٹائمنگ پہ یہ ویڈیو کمپلیٹ اپلوڈ ہونے والی ہے, وہ بھی یہاں پہ لکھا ہوا نظر آتا ہے. اب یہ دیکھیں جی, یہ ویڈیو یہاں پہ اپلوڈ ہو گئی ہے. ٹھیک ہے, اب اس کے بعد اس کو پبلش کرنے کے لیے آپ کو ایک اور ایپ کی ضرورت ہے, جس پہ آپ نے اس پہ ڈسکرپشن ایڈ کرنی ہے, اس پہ ٹیکس آپ نے ایڈ کرنے ہیں, اور کچھ اور سیٹنگز ہیں جو کہ آپ نے کرنے ہیں یوٹیوب اسٹوڈیو کی ایپ سے. یوٹیوب اسٹوڈیو ایک ایسی ایپ ہے جو کہ یوٹیوب کے طرف سے ہے یوٹیوب کریٹرز کے لیے. ٹھیک ہے, جو بھی یوٹیوب پہ چینل بنا رہے ہیں, جو بھی یوٹیوب پہ ویڈیوز بنا رہے ہیں, ان کے لیے ایک الگ سے یہ ایپ بنائی گئی ہے یوٹیوب اسٹوڈیو کے نام سے. ٹھیک ہے, تو آپ نے ایز اے یوٹیوبر اس ایپ کو اپنے موبائل پہ انسٹال کر لینا ہے. اس لیے آپ نے اس ایپ کو انسٹال کرنا ہے. اس کے لیے آپ جائیں گے یہاں پلے اسٹور پہ. ٹھیک ہے, پلے اسٹور پہ آپ یہاں پہ سرچ کریں یوٹیوب اسٹوڈیو. یوٹیوب اسٹوڈیو آپ نے یہاں پہ سرچ کرنا ہے, پھر آپ کے سامنے یہ ایپ آ جائے گی. یہ دیکھیں, اس کا لوگو آپ یاد رکھیں. تو اس ایپ کو آپ نے اپنے موبائل پہ انسٹال کر لینا ہے. ٹھیک ہے, اور ویڈیو پبلش کریں گے آپ اس ایپ پہ جا کے. سمپلی یہ کہ موبائل پہ یوٹیوب کی ایپ سے آپ نے ویڈیو اپلوڈ کرنی ہے, اور یوٹیوب اسٹوڈیو کی ایپ پہ جا کے آپ نے اس ویڈیو کو
पब्लिश करनी है बाकी सेटिंग्स करके। तो आज इस वीडियो में हमने सीखा कि अपने यूट्यूब चैनल पे वीडियो कैसे अपलोड कर सकते हैं और उस वीडियो पे टाइटल ऐड करने के लिए कीवर्ड रिसर्च कैसे करनी है। अगले वीडियो में हम सीखेंगे कि अपने यूट्यूब चैनल वीडियो पे थंबनेल कैसे लगाना है। जैसे कि इससे पिछली वीडियो में हमने सीखा है कि थंबनेल्स कैसे क्रिएट करने हैं, इस वीडियो में मैंने आपको बताया कि वीडियो कैसे अपलोड करनी है। अब उस वीडियो को पब्लिश करने से पहले वहाँ पर आपने थंबनेल ऐड करने के ऑप्शन को इनेबल करना है, ठीक है। तो अगली वीडियो में फिर मैं आपको उसका प्रोसेस बताऊंगा कि आपने कैसे अपने YouTube वीडियोस पे थंबनेल ऐड करने के ऑप्शन को इनेबल करना है। तो उम्मीद है आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो इस पे लाइक कमेंट्स ज़रूर करें। मिलते हैं अगले वीडियो के साथ, अपना ख्याल रखिएगा, अल्लाह हाफिज़।